हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं अरबैन हर साल दुनिया भर से लाखों अफराद करबला की जानिब पैदल सफ़र क्यों करते हैं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। फातिमा ने बताया कि उस एक दौरे ने मेरी ज़िंदगी बदल दी और मुझे मालूम हुआ कि दुनिया बस इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के सिवा कुछ नहीं। इराक़ से बीबीसी से बात करते हुए फातिमा ने बताया कि ये एक शानदार, नाकाबिले बयान रूहानी एहसास है। यहाँ आकर ऐसा महसूस हुआ जैसे पूरी दुनिया मेरा ख़ानदान बन गई है और ये सोच मुझ पर इतनी गालिब हुई कि मैं अपनी असल ख़ानदान से रब्ता करना ही भूल गई। दोस्तों, क्या आप जानते हैं तो अरबईन है क्या? आइए जानते हैं। अरबईन शिया मुसलमानों के लिए एक अहम दिन है। ये उस वाक़े के 40 रोज़ मुकम्मल होने की याद है जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, उनके ख़ानदान और उनके साथियों को करबला के मकाम पर यजीद लानती अफवाज ने कत्ल किया था। इस्लाम की तारीख़ी रवायात के मुताबिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोगों की तरफ से दावतें मिलने के बाद यजीद बिन माविया की हुकूमत के ख़िलाफ़ हज्जाज से अपने अहलकाना और साथियों की हमरा इराक़ के अहम शहर कूफे के जानिब जाने के लिए रवाना हुए, मगर करबला के मकाम पर उन्हें और उनके साथियों के साथ कत्ल कर दिया गया, शहीद कर दिया गया, जबकि ख़ानदान की ख़वातीन और बच्चों को हिरासत में लिया गया। शिया अक़ीदे के मुताबिक अरबईन के मौके पर उस मकाम की ज़ियारत करना बाइस से सवाब है। अरबईन का सिलसिला शुरू कब हुआ? आइए जानते हैं। अगर इस रवायत की तारीख़ी हवालों की बात की जाए तो पहली मरतबा करबला में पेश आए वाक़े के 40 दिन मुकम्मल होने पर पैगम्बर इस्लाम के असहाब में से एक जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी उस मकाम पर पहुँचे थे और उसके बाद से यह सिलसिला आज तक जारी है। इराक़ में सियासी जमात बहस की हुक्मरानी के दौरान अरबईन के लिए आने वालों और अरबईन वाक़ में उनकी शमूलियत को रोकने की कोशिशों की वजह से ज़्यादा तादाद में ज़ायरीन इराक़ का रुख करने से गुरेज़ करते थे। साबिका इराक़ी सदर सद्दाम हुसैन के दौर में इस ज़ियारत के गर्ज से दुनिया भर से आने वालों के लिए हालात कशीदा थे, क्योंकि ज़ायरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान बार बार होने वाली झड़पों की वजह से मामलात ख़राब हैं। ज़ियारत के लिए जाने वालों को ऐसा करने से रोकने के लिए माजी में मुतअद्दिद इक़दामात उठाए गए, ताहम उस सफ़र के लिए निकलने वाले ज़राइन ने वो रास्ता अपनाया जिसे उलमा का रास्ता कहा जाता है, और ये रास्ता नजफ़ शहर में दरियाए फ़ुरात के किनारे खजूर के बागात से गुज़रता है। सन 2003 में बैस पार्टी की हुकूमत के ख़ात्मे के बाद इराक़ में ईरान के असर व रसूख में इजाफ़ा हुआ और उसके साथ अरबईन के ज़ायरीन की तादाद में बड़ा इजाफ़ा भी देखने में आया, और आज अरबईन की ज़ियारत सिर्फ शिया मुसलमानों तक महदूद नहीं, बल्कि उसमें मुसलमानों के दूसरे फ़िरक़ों के अलावा दीगर मज़ाहिब के पैरोकार भी शिरकत करते हैं। मुतअद्दा रास्ते और तवील सफ़र, आइए जानते हैं। ज़ायरीन अरबईन के दिन करबला शहर में हुसैन बिन अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके भाई हज़रत अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ों तक पहुँचने के लिए मुतअद्दिद रास्तों से तवील फ़ासले तय करके मतलूबा मकाम तक पहुँचते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अलावा इराक़ में आइमाए अहले बैत के 5 मज़ारात हैं जो नजफ़, सामरा और काज़मे के इलाकों में वाक़या हैं। ज़ायरीन को उस मकाम तक लेकर जाने वाले सबसे नुमायाँ रास्तों में से एक नजफ़ से करबला जाने वाला सड़क है। ये सड़क 80 किलोमीटर तवील है। ज़ायरीन को फासले का तयन करने में मदद के लिए सड़क के साथ साथ मुतअद्दिद ऐसे निशानात या तख्तियाँ मौजूद हैं जो उन्हें ये बताती हैं कि मतलूबा मकाम तक कितना फ़ासला रह गया है। 80 किलोमीटर तवील सड़क पर यह निशानात हर 50 मीटर के फासले पर नस्ब हैं। इस फासले को तय करने के लिए तकरीबन 3 दिन मुसलसल पैदल चलना पड़ता है। जिन लोगों को पैदल रास्ता मुकम्मल करना मुश्किल हो, वो नकल व हमल के दीगर ज़राए इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़ायरीन के कुछ ऐसे ग्रोह भी हैं जो चहलम से चंद हफ्ते कबल ही
پیدل چلنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ کربلا جانے کے لیے ایسے راستہ اختیار کرتے ہیں جو 600 کلومیٹر طویل ہے، جنوبی عراق میں راس البیشہ سے شروع ہو کر ملک کی وسط میں واقع کربلا تک پہنچتا ہے۔ اس کے علاوہ زائرین دارالحکومت بغداد، حلہ، بصرہ اور کوفے کے شہروں سے بھی کربلا پہنچنے کے لیے پیدل سفر کرتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں اس مقام میں ایسا منفرد کیا ہے؟ آئیے جانتے ہیں۔ فاطمہ رواں برس تیسری مرتبہ اربعین میں شریک ہوئی ہے۔ انہوں نے BBC سے بات کرتے ہوئے اربعین کے لیے اس مقام پر بار بار آنے کی وجہ بتائی۔ انہوں کا کہنا ہے کہ یہاں سب برابر ہیں، تمام قومیتیں، نسلوں اور سماجی طبقات کے لوگ سب برابر ہیں، اور عقیدت اور احترام کا جذبہ سب میں ایک سا ہے۔ نجف اور کربلا کے شہروں کے درمیان راستے کے ساتھ ہاسٹل یا رہائش گاہیں بھی موجود ہیں، جو زائرین کے استقبال کے لیے بنائی گئی ہیں۔ یہاں زائرین کو مفت کھانا اور رہائش فراہم کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر عراقی اپنے گھر اربعین کی زائرین کے لیے کھول دیتے ہیں۔ اس راستے پر ہر عمر کے لوگ اپنے ہاتھوں میں کھانے پینے کی اشیاء پکڑے کھڑے ہوتے ہیں، جو وہ زائرین کو بطور ہدیہ پیش کرتے ہیں۔ اس علاقے کے لوگ نہایت محبت اور احترام سے ان زائرین کی خدمت کرتے ہیں۔ وہ گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے زائرین کے سر پانی سے دھلواتے ہیں۔ اربعین کے لیے جانے والے شاید اس بات کا اندازہ لگا سکیں، کیونکہ عراق کی اس سرزمین پر درجہ حرارت ان دنوں میں بعض اوقات 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی تجاوز کر جاتی ہے۔ اربعین میں ایک سے زیادہ مرتبہ شرکت کرنے والے محمد حمود نے BBC کو بتایا کہ جب آپ میزبان کے پاس پہنچتے ہیں تو آپ کو اپنا شناختی کارڈ دکھانے یا کوئی بدیسی زبان بولنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بس آپ اس سڑک پر چلتے جائیں اور خدمت، حفاظت اور آرام حاصل کرتے جائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ زائرین کی خدمت کرنے والے یہ وہ لوگ ہیں جو سال بھر اپنی کمائی سے پیسہ بچا کر عارضی رہائش گاہیں، جنہیں مکب کہا جاتا ہے، اور آرام گاہیں کا انتظام کرتے ہیں جہاں زائرین رہتے ہیں۔ اور اگر کسی کی اتنی ہمت اور استطاعت نہ ہو کہ وہ ہاسٹل بنائے تو وہ زائرین کے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ یہ منظر پوری دنیا میں ہم اور کہاں دیکھتے ہیں۔ یہ ایک عجیب بات ہے جس کے بارے میں بات کرنا اور اس دوران اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا مشکل ہے۔ عراقی قانون کے مطابق ائمہ اہل بیت کے روزوں اور مقدس مقامات کی دیکھ بھال عراقی حکومت کی ذمہ داری ہے، اور وہی زائرین کو مفت کھانا بھی فراہم کرتے ہیں۔ سڑک کے کنارے مجالس ہوتی ہیں جن میں اس وقت اور اس زمین پر ہونے والے ظلم کو یاد کیا جاتا ہے۔ اس وقت کو یاد کیا جاتا ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام کو اور ان کے اہل خانہ پر کیا گزری تھی۔ اس سب کے دوران روایتی ماتمی اشعار پڑھے جا رہے ہوتے ہیں اور ہر جانب یہی سماع ہوتا ہے۔ سامعین اور زائرین سینا کو بھی کرتے اور روتے ہوئے اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہیں۔ فاطمہ کہتی ہیں کہ ایک طویل اور پیدل سفر کے بعد جب زائرین کربلا پہنچتے ہیں تو حسین علیہ السلام اور عباس کے روضے کے سنہرے گنبد انہیں دور سے دکھائی دیتے ہیں، اور اس کے بعد بس آنسو ہی بولتے ہیں۔ ان مقدس روضوں میں انفرادی طور پر داخل ہونے کے علاوہ زائرین کو عراق کے اندر اور باہر سے جلوسوں کی صورت میں بھی منظم کیا جاتا ہے، اور زائرین مخصوص اوقات میں روضوں میں داخل ہو سکتے ہیں۔ ہر سال عراق میں مشرق وسطی اور خلیجی ممالک کے ساتھ ساتھ انڈیا، پاکستان، آذربائیجان اور دنیا بھر سے لاکھوں زائرین آتے ہیں۔ عراقی وزارت داخلہ کے مطابق رواں برس پیر 5 ستمبر تک 35 لاکھ سے زائد زائرین عراق میں داخل ہو چکے تھے۔ صرف نجف میں واقع ہوائی اڈے کے ذریعے گزشتہ 16 دن میں 1.5 لاکھ سے زیادہ زائرین کی آمد ہوئی ہے۔ عراقی حکام کے مطابق گزشتہ سال زائرین کی تعداد 2 کروڑ سے تجاوز کر گئی تھی، جن میں 50 لاکھ غیر ملکی زائرین شامل تھے۔ مختصر مدت میں آنے والوں کی یہ بڑی تعداد سخت حفاظتی اقدامات کا تقاضا بھی کرتی ہے۔
کیونکہ زائرین کو گزشتہ برسوں کے دوران شدت پسند تنظیموں کی جانب سے بم دھماکوں کا سامنا کرنا پڑا۔ زائرین کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے کربلا جانے والی سڑک پر فوجی دستے تعینات ہیں۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق عراق میں بنیادی انفراسٹرکچر کے ڈھانچے کی خرابی کا باعث سڑکوں پر ٹریفک حادثات بھی پیش آتے ہیں، اور حالیہ واقعات میں ایسے واقعات میں 18 زائرین کی ہلاکت بھی ہوئی ہے۔ اربعین کے موقع پر ملک کے بیشتر وسطی اور جنوبی علاقوں میں 10 دن کی سرکاری تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ امید ہے دوستوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔